صلی اللہ علیہ سیدنا محمد و آلہ وسلم۔ کثرت سے درود پڑھنا تمہاری فکروں کو دور کرنے کے لیے کافی ہے، صلی اللہ علیہ و آلہ وسلم۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام کا علم اتنا ہے کہ بارش کے کتنے قطرے ہیں وہ ان کے علم میں ہیں، مگر ایک مرتبہ درود پاک کا ورد کرنے والے پر اللہ پاک کی کتنی رحمتیں نازل ہوتی ہیں اس کا شمار ان کے بھی گمان میں نہیں۔ اللہ اکبر، یہ کیسے کرم کی ہیں فیصلے رب کی۔ اللہ اللہ، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ درود شریف، اگر آپ کسی کا بھلا چاہتے ہیں تو اس کو درود شریف پڑھنے پر لگا دیجئے، یہ ایسا بھلا ہے جس سے آپ کا بھی بھلا ہو جائے گا، تو پڑھیے نا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ صبح بخیر، اللہ تعالیٰ آپ کو ڈھیروں خوشیوں والی لمبی زندگی عطا فرمائے، آمین۔ دعائیں وہ پھول ہیں جو زندگی کی پریشانیوں میں آسانیوں اور کامیابیوں کی خوشبو بکھیرتی ہیں۔ میری دعا ہے کہ اللہ کا فضل و کرم ہمیشہ آپ کے ساتھ ہو اور اس کے نگہبان فرشتے آپ کی حفاظت کریں، آمین۔ اللہ کرے کہ آپ کی زندگی میں ہزار خوشگوار صبح طلوع ہوں، آمین۔ یا رب العالمین، صبح بخیر۔ یا رب کریم، ہمیں اپنی محبت اور اپنی تمام مخلوقات کی قدر اور محبت کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین ثم آمین۔ روح کی خوبصورتی، آخر میں وہی تمہارے ساتھ رہیں گے جنہوں نے تمہاری روح کی خوبصورتی کو دیکھا، اور وہ جو تمہارے ظاہر سے متاثر ہوئے تھے وہ چلے جائیں گے۔ اللہ فرماتا ہے، مت سوچ اتنا اپنی زندگی کے بارے میں، میں نے دی ہے تو بہتری ہی سوچ رکھا ہوگا، کیا تم جانتے نہیں جو تمہارے بس میں نہیں اور جو چیز تمہارے لیے لاحاصل ہے، تو معجزوں پر قدرت رکھنے والا اللہ ہی ہے۔ سبحان اللہ۔ صبح بخیر، اللہ تعالیٰ آپ کو وہ عطا فرمائے جس کی آپ اللہ سے امید رکھتے ہیں، آمین یا رب العالمین۔ صلاۃ و توبہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص سے کوئی گناہ سرزد ہو جائے پھر وہ اچھی طرح وضو کرے اور اٹھ کر دو رکعت نماز پڑھے اور پھر اللہ سے معافی مانگے تو اللہ تعالیٰ اسے ضرور معاف کر دے گا۔ اللہ آپ کو ہمیشہ خوش و خرم رکھے اور بہت ساری خوشیوں سے نوازے، آمین یا رب العالمین۔ صبح بخیر، اللہ آپ کے معاملات میں آسانیاں پیدا کرے، آمین یا رب العالمین۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ دعا ہے مالک دو جہاں سے، وہ آپ پر اور آپ کے گھرانے پر اپنی خاص رحمت و برکت نازل فرمائے اور تمام ناگہانی آفات اور تمام بیماریوں سے، تمام نقصانات سے اور تمام رنج و فکر سے محفوظ رکھے، آمین یا رب العالمین۔ جمعہ مبارک، اللہ ہم سب کی بے حساب مغفرت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اللہ آپ کو اچھی صحت اور دین و دنیا کی دولت سے کامیابیاں عطا فرمائے، آمین۔ اللہ پاک آپ پر اپنا خاص فضل اور رحم کرے، آمین۔ علم القرآن، الرحمن، خلق الانسان، علامہ البیان، اللہ جو نہایت مہربان، اسی نے قرآن کی تعلیم فرمائی، اسی نے انسان کو پیدا کیا، اسی نے اس کو بولنا سکھایا۔ فبأي آلاء ربكما تكذبان، اللہ باق آپ پر اپنی خاص رحمت نازل فرمائے اور تمام ناگہانی آفات، بیماریوں، نقصانات اور رنج و فکر سے محفوظ فرمائے، آمین۔ السلام علیکم، صحت و سلامتی کی ڈھیروں دعاؤں کے ساتھ صبح بخیر۔ اللہ کی رحمتیں آپ پر قائم دائم رہیں، آمین یا رب العالمین۔
ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ مختصر سی زندگی میں دوسروں کے ساتھ محبت اور احترام سے پیش آئیں، آپ کی زندگی خوشیوں سے بھر جائے گی، سدا مسکراتے رہیں۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، احد پہاڑ ہم سے محبت کرتا ہے اور ہم اس سے محبت کرتے ہیں۔ یا حیو یا قیوم بے رحمت کا استغیث، مالک کائنات آپ کی جان، مال، ایمان اور صحت میں برکت عطا فرمائے۔ جن لمحوں میں آپ مسکراتے ہیں وہ لمحے کبھی ختم نہ ہوں۔ آپ کا دامن رب الزلجلال خوشیوں سے بھرا رکھے، آمین یا رحیم یا کریم۔ اے اللہ، سبحان تعالیٰ تیرے سوا کون ہے جو ہماری فریاد سنے گا، ہمارے گناہ معاف فرمائے گا، ہم سے راضی ہو جا، ہمیں اس طرح نواز دے کہ شکر کے سوا کوئی چارہ نہ رہے۔ یا اللہ پاک ہماری دعاؤں کو قبول فرما، آمین یا رب العالمین غفور الرحیم۔ صبح بخیر۔ میری دعا ہے کہ آپ صحت مند اور خوشحال رہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو ہر اس چیز سے نوازے جس میں خیر و برکت، عزت و راحت اور سکون ہو، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اے اللہ، مجھے ہدایت پر استقامت نصیب فرما اور مجھے رزق عطا فرما اور مجھے معاف فرما اور مجھ پر رحم فرما، آمین یا رب العالمین۔ اللہ کے نزدیک بہترین انسان وہ ہے جس کا وجود دوسروں کے لیے فائدہ مند ہو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں لوگوں میں آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف بخشے، آمین یا رب العالمین۔ چار چیزیں خوشبختی سے ہیں، ایک نیک بیوی، کشادہ گھر، نیک پڑوسی اور اچھی سواری۔ صبح بخیر۔ تہ دل سے دعا ہے کہ اللہ آپ کو اور آپ کی فیملی کو مسرتوں بھری لمبی زندگی دے اور دکھوں سے دور رکھے، آمین۔ دل کی گہرائیوں سے دعا ہے کہ خوبصورت زندگی ہمیشہ آپ کا نصیب رہے، اللہ پاک آپ کو ہر مشکل و پریشانی اور ہر قسم کی مہلک وبا سے آپ اور آپ سے منسلک ہر فرد کو محفوظ رکھے اور سدا آسانیاں عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کے پیاروں کو سدا سلامت اور خوش رکھے، آمین۔ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ اللہ الصمد، اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے، بے شک اللہ ہر چیز سے بے نیاز ہے، اسی لیے ہمیں چاہیے اللہ تعالیٰ کی ہر نعمت کی حفاظت شکر ادا کرتے ہوئے کریں تاکہ نعمتیں ہمیشہ برقرار رہیں، آمین۔ جب وہ راضی ہوتا ہے تو ہر چیز کو وسیلہ بنا دیتا ہے، سبحان اللہ۔ اللہ پاک آپ کے ہر غم کو خوشی، ہر دکھ کو سکھ اور ہر گناہ کو نیکی میں بدل دے اور آپ کی ہر دعا ہر تمنا پوری فرمائے، آمین ثم آمین۔ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے دنیاوی اور دینی معاملات میں آسانیاں پیدا کرے، آمین۔ اللہ کریم آپ کو صحت سلامتی کے ساتھ شاد آباد رکھے، آمین۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش اور آباد رکھے، اللہ آپ کو ہر قسم کے شر اور آفات سے محفوظ رکھے، ایمان اور صحت والی زندگی سے نوازے، آمین۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین صبح بخیر۔ اللہ کریم آپ کو صحت و تندرستی اور سلامتی ایمان کے ساتھ اپنے حفظ و امان میں رکھے اور اپنے سوا کسی اور کا محتاج نہ کرے، آمین یا رب العالمین۔ پلیز گائز، جنہوں نے مجھے سبسکرائب کیا اور جنہوں نے میرے چینل کو ابھی سبسکرائب نہیں کیا تو جب ویڈیو دیکھیں تو کمنٹس میں لازمی آمین کہیں تاکہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے دینی دنیاوی معاملات میں آسانیاں پیدا کرے، آمین یا رب العالمین۔ اللہ کریم آپ کو صحت و تندرستی اور سلامتی ایمان کے ساتھ اپنے حفظ و امان میں رکھے اور اپنے سوا کسی اور کا محتاج نہ کرے، آمین۔ اللہ آپ کو اور آپ کے اہل خانہ کو ہمیشہ سلامت اور خوش رکھے، آمین یا رب العالمین۔
آپ کی ہر صبح اللہ کے فضل و کرم، رحمت و برکت سے شروع ہو، آمین یا رب العالمین۔ ہمیشہ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اور کمنٹس میں آمین لازمی کہیں۔